باقی کی اپنی نماز جو ہے مکمل کریں. اسی طرح ایک شہر میں کئی خطبے ہو سکتے ہیں اور کئی جمعہ ہو سکتی ہے. بہت سے جگہ لوگ بولتے ہیں نہیں جمعہ بولے تو ایک ہی مسجد میں ہوتا ہے کوئی نہیں, شہروں کے بڑھنے سے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے. کبھی کبھار ایک مسجد میں بھی جمعہ کرنا پڑتا ہے آپ کو کہیں, اس لیے کہ آبادیاں ہوتی ہیں اور مساجد کی جگہ نہیں ہوتی, تو کہیں کہیں جماعت ایک جگہ ہوتی ہے, تو ظاہر سی بات ہے واضح نصیحت سب کو ہونا چاہیے. ٹھیک, تو یہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ ڈپینڈ ہے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں جمعہ ایک ہی جگہ. ہاں چھوٹی سی بستی ہے تو پھر ایک ہی جگہ اچھی بات ہے تاکہ سب لوگ ایک جگہ آواز و نصیحت سنیں, لیکن آج کل شہر بڑے ہوتے جا رہے ہیں تو کئی جگہ جمعہ ہو سکتی ہے. آپ سب جگہ جہاں بھی آپ کو موقع ملے آپ جا کر جو ہے نماز کو جو ہے پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے اب جمعہ کی کیا کیفیت ہونا چاہیے اس کی پوری